چاہنے کی اور آگ عذاب سے بچنے کے لیے
فرمائے. قرآن کریم کو کہا گیا ہے کہ یہ ایک معجزہ ہے کیونکہ اس کے نام کے اندر ہی اس کے پڑھے جانے کے متعلق پیش ہوئی ہے. بہتر کتاب ایک ایسی کتاب نہیں ہوگی جو نازل ہوئی کچھ عرصہ کے لیے پڑھی گئی اور پھر لائبریری کی کسی الماری کی زینت بن گئی, بلکہ یہ کتاب بار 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 پڑھی جائے گی اور ہمیشہ پڑھی جائے گی. آج کل اگر ہم جائزہ لیں تو بائبل جو ہے وہ دنیا کی سب سے زیادہ چھپنے والی کتاب ہے. اگر آپ اس چیز پہ تحقیق کریں کہ کون سی کتاب سب سے زیادہ چھپتی ہے تو وہ بائبل جواب آئے گا, لیکن اگر پوچھا جائے کہ سب سے زیادہ کتاب کون سی پڑھی جاتی ہے تو وہ جواب قرآن ہے. اس لیے قرآن ایک ایسا پیشگوئی والا لفظ ہے جس کے نزول سے ہی یہ خدا تعالیٰ نے بتا دیا کہ یہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی دنیا کی کتاب ہوگی. جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی, ان چھ آیات میں پانچ واضح باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا ہے اور یہ قرآن کریم کے متعلق ہے, اور یہ بات کی اہمیت بھی قرآن ہی کا نزول ہے. پہلی بات جو خدا تعالیٰ نے فرمائی وہ یہ ہے کہ فلاح سبو بے مواقع کے نجوم. قرآن کے حصوں کے نزول کی قسم, قرآن کے حصوں کے نزول کی قسم. اور نجوم ستارے بھی ہوتے ہیں, اور پچھلے 3 سال پہلے میں نے انہی آیات پہ جو خطبہ دیا تھا وہ ستاروں کا تعلق جو تھا اس زمانے سے اور جو ان کی اشارے تھے ان میں اس پہ خطبہ تھا, لیکن آج میری توجہ قرآن کے حصوں جو نجوم کے لاتے ہیں ان کی طرف ہو. قرآن کے حصوں کی نزول کی قسم خدا تعالیٰ نے کھائی ہے, یعنی کہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے اس میں بتا دیا گیا ہے کہ یہ حصوں میں نازل ہوگی. ایک ایک حصہ آئے گا اور یہ لمبا عرصہ میں یہ قرآن اترا, سالہ سال اترتا رہا, لیکن اس کا کتاب ہونا شروع ہونے میں ظاہر کر کتابوں کہہ کے بتا دیا, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک پیشگوئی اور خدا تعالیٰ کے دین کا صادق ہونا جو ہے وہ ثابت کرتا ہے کہ ایک چند صفات کے نازل ہونے کے بعد ایک چیز کو کتاب کہا جاتا ہے, اور وہ کتاب کی شکل بلکہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب کی شکل اختیار کر لیتی ہے. اگر ہم بائبل کی طرف توجہ کریں تو بائبل بھی اس آنے والی کتاب کو کہتی ہے کہ وہ حصوں حصوں میں آئے گی, تھوڑی تھوڑی کر کے آئے گی. وہ دوسری بات ہے کہ عیسائیوں نے اس چیز کو اور طرح سمجھایا, لیکن بات بڑے واضح ہے کہ بائبل میں یسیع جو چیپٹر ہے اس کے 28 باب کی 10 اور 11 آیت میں دو ایسی حقیقتیں ہیں جو اسلام کی سچائی پر روشنی ڈالتی ہیں, اور 28 باب کی 10 اور 11 آیات کی اردو ٹرانسلیشن وہ مقصد ادا نہیں کرتی جو انگلش میں آتی ہے, لیکن اس کے جو ترجمہ ہے اردو کا وہ یہ ہے کہ حکم پر حکم, قانون پر قانون, قانون پر قانون, تھوڑا یہاں تھوڑا وہاں, لیکن وہ بیگانہ لبوں اور اجنبی زبان سے ان لوگوں سے کلام کرے گا. ایک قرآن کریم کا حصوں حصوں میں آنا اور دوسرا بیگانہ زبان میں, کہ اس زبان میں نہیں ہوگا جو بائبل کی اس وقت زبان تھی,
اور جو زبان بولی جائے گی اس چیز میں اگر ہم انگلش کی طرف رجوع کرتے ہیں تو فار وتھ اسٹیمرنگ ٹانگ, یعنی کہ لکنت اس زبان میں لکنت اس کا حصہ ہوگی. اب ہم اگر غور کرتے ہیں ایک دوسری زبان ہوگی جس میں پڑھتے وقت لکنت محسوس ہوگی غیر لوگوں کے لیے, اور جب ہم یہ تلاوت کرتے ہیں یا اپنے قاری کو پڑھاتے ہیں کہ مین کو ذرا تھوڑا سا لکنت دے کے پڑھو محمد رسول اللہ, تو وہ مین جو ہے وہ لکنت کی شکل اختیار کرتی ہے, اور سننے والا سمجھتا ہے جو زبان عربی نہ سمجھے کہ یہ آدمی لکنت کا شکار ہے, اور وہ اپنی زبان میں ان لوگوں کو پڑھائے گا. یعنی کہ قرآن اسی زبان میں ہوگی جہاں پہ وہ نبی آئے گا, یعنی کہ قرآن کریم عربی زبان میں نازل ہوگا اور اس میں پڑھائی میں لکنت کی تاثیر آئے گی. دوسری جگہ بائبل میں ایک بہت ہی اہم نقطہ آتا ہے, جیسے کہ ہماری ہم کہہ سکتے ہیں کہ قرآن کریم کے نزول کا نقشہ جو ہے وہ بائبل نے کھینچ کے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے, اور اس واقعہ کی طرف میں ڈیٹیل میں بالکل نہیں جاؤں گا, اور وہ جو ہے کہ کیسے غار راہ میں جب جبرائیل علیہ السلام آئے تو انہوں نے پہلے کہا اقرا بسم ربک الذی خلق اقرا, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ یہ کہا کہ وما اللہ بقاری, کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں. تو یسیہ کے 29 باب میں جو 12 آیت ہے اس کی طرف ہم غور کریں, اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ کتاب کسی ناخوانہ کو دے, کسی ان پڑھ کے ہاتھ میں پکڑے گے اور کہیں اس کو پڑھ, اور وہ کہے گا میں تو پڑھنا نہیں جانتا. تو قرآن کریم کے نزول کا وہ نقشہ کہ جس پہ نازل ہوگی وہ کہے گا اسے پڑھ, تو وہ کہے گا میں تو پڑھنا نہیں جانتا. تو یہ دوسری بات ہے جس سے ہمیں قرآن اور رسول کریم اور خدا تعالیٰ کی ہستی کا ایک وجود کا اس کی سچائی کا ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ یہ باقی صحیفوں میں قرآن کا آنا کہاں پہ آنا, کیا پہلے الفاظ ہوں گے, آگے سے کیا جواب ملے گا, کس زبان میں اترے گی, کس میں پڑھائی جائے گی, اور وہ زبان نہیں ہوگی جو آج کل یہ لوگ بول رہے ہیں جو بائبل ارمانی زبان میں اس میں لکھی گئی. دوسری بات جو بتائی گئی ہے ان آیات میں وہ آئے گا وہ قرآن کریم, کہ یہ قرآن کریم ہے. اب کریم کے اگر ہم ڈکشنری کے میننگ دیکھیں تو بزرگ چیز کو کریم کہتے ہیں یا نفع پہنچانے والی چیز, نفع پہنچانے والی چیز, لیکن ایسا نفع جس میں کوئی اپنی غرض نہ ہو بلکہ دوسرے کو فائدہ پہنچانا ہی غرض ہو. تو اس لیے یہ بات حق ہو جاتی ہے کہ ہم اللہ کو کریم کے وہ نفع پہنچاتا ہے کچھ ڈیوز میں نہیں مانگ, ہم رسول کو کریم کے وہ نفع پہنچانا آئے کوئی بدلے میں کچھ نہ مانگا, قرآن کو ہم کریم کہیں کہ اس کو جو پڑھے گا سمجھے گا اس سے فائدہ ہی فائدہ اٹھائے گا, اور قرآن کا کسی اور کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہوگا بلکہ جو اس کو پڑھے گا. اور اسی طرح رمضان کو بھی کریم ہم کہتے ہیں کیونکہ اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے اور انسان کے لیے بخشش ہی بخشش ہے. تو ایک اور مطلب جو ہے کریم کا وہ ہے کہ جو انسان کسی پہ مہربانی کرے, تو ہم دیکھیں گے کہ قرآن کی ہم پر مہربانی ہے, رمضان کے موقع عوام نے کہ ہم پہ مہربانی ہے, اللہ کا اللہ کا وجود جو ہم پہ مہربانی ہے, اور رمضان شریف میں اگر ہم اس روحانی ورزش کو اختیار کرتے ہیں تو ہم اپنے اوپر اچھائی کر رہے ہوتے ہیں. تیسری بات
جو اس آیت میں بتائی گئی ہے وہ ہے فی کتاب مکنون، یعنی یہ کتاب محفوظ کتاب میں ہے، یہ محفوظ ہو جائے. جس کتاب کا ذکر ہے مکی سورہ ہے، اس کے شروع میں بتایا کہ یہ کتاب محفوظ ہو جائے گی اور اس کی حفاظت جو ہے انا نحن نزلنا ذکر وانا له حافظون، ہم ہی نے ذکر کو اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کا ذمہ لیتے ہیں خدا تعالیٰ نے فرمایا. تو یہ الحجر میں پندرہ سورہ میں نائنت جو ورس ہے اس میں خدا تعالیٰ نے کہا اس کی حفاظت کا ذمہ ہم نے لیا. وہ ایک فل ڈیٹیل کا وہ بات ہے کہ کیسے قرآن کریم کی حفاظت ہوئی اور ہوتی چلی جا رہی ہے اور کوئی امکان نہیں کہ کوئی اس پہ تبدیلی کر سکے. اور سب سے بڑا ذریعہ اور سب سے بڑی وجہ جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ مجددین کے آنے کا ہے، وہ ایک تو اس کی فزیکل ورڈنگ کی حفاظت ہے جو اب ممکن ہی نہیں کہ اس کو کوئی تبدیل کر سکے. اس کا نسخہ 29 سال بعد جو حضرت عمر نے لکھوایا وہ اب تک داشکند کے میوزیمز میں ہے، اس کے ساتھ کوئی کمپیئر کرے کوئی چینج نہیں آ سکتا. لیکن جو ذریعہ اس کی روحانی حفاظت کا ذمہ لیا گیا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے مجددین کے آنے سے اس کو بھی جو ہے قائم کیا ہو. کہیں کوئی روحانی تبدیلی اس میں لانے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ مجددین اور محدثین کے ذریعہ اس کو پوری طرح جو ہے وہ روک دیتے ہیں. چوتھی بات جو ان آیات میں آتی ہے، لا یمسہ الا المطہرون، یہ ایسی کتاب ہے جسے صرف پاک لوگ چھوتے ہیں. اب پاک ہونا دو قسم کی پاکیزگی ہے، ایک جسمانی پاکیزگی دوسری روحانی پاکیزگی. اکثر جسمانی پاکیزگی پہ بہت زور دیا جاتا ہے کہ باوضو ہو کے پڑھیں، صاف ستھری حالت میں پڑھیں، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ ہر مسلمان کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ قرآن کو عزت سے رکھے بھی، عزت سے کھولے بھی، عزت سے پڑھے بھی اور اس پہ غور بھی کرے، باوضو ہو. یہ سب چیزیں جو ہیں یہ ظاہر ہیں. اور جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمان ہونا سورۃ طہٰ کی آیات پڑھنے سننے کے بعد، اس میں بھی ان کی بہن نے ہی اصرار کیا کہ تم پاک حالت میں نہیں ہو، تم اس کو نہیں پڑھ سکتے. دو چیزیں ثابت ہو گئی کہ پاک ہونا اچھا ہے، اس کے پڑھنے کے لیے اچھی بات ہے، ٹھیک ہے. لیکن دوسری بات ثابت ہو گئی کہ یہ کتاب اس وقت بھی اس ارلی ٹائم میں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کرنے کے لیے حضرت عمر روانہ ہوئے تھے تو اس وقت بھی یہ لکھی ہوئی چیزیں تھیں جو انہوں نے چھپا دی گئی. اگر ادھر ہی ہوتی تو چھپاتے کس جگہ، کاغذ تھا لکھا ہوا تھا جس کو انہوں نے چھپا دیا اور اسرار پہ مار پیٹ کے بعد نکال کے انہوں نے خود صاف ہو کے پڑھا جیسے انہوں نے اسرار کیا یا خود انہوں نے ان کو سنایا. تو یہ ثابت کرتا ہے کہ قرآن کریم کی حفاظت کا ایک ذریعہ اس وقت سے شروع تھی. اب قرآن میں جو ہے احکامات ان کو ہر عام فہم انسان بھی ہو تو وہ سمجھتا ہے، چاہے وہ ان پڑھ سے ان پڑھ ہو وہ قرآن کے احکامات کو سمجھتا ہے. سیدھی سی بات ہوتی ہے کہ قرآن کہتا ہے نماز قائم کرو تو کوئی نہیں کہے گا کہ میں تو ان پڑھ ہوں مجھے تو یہ پیغام نہیں ملا، سچ بولو. اچھا میری سمجھ میں بات نہیں آئی تھی، میں تو جھوٹی بولتا رہا تھی کہ قرآن میں تو نہیں پڑھ سکتا. یہ جتنی چیزیں ہیں یہ اس کو تعلیم کی ضرورت نہیں ہے. لیکن لا یمسہ الا المطہرون جو ہے روحانی، اس کے لیے ایک خاص چیز کی ضرورت ہے اور اس پہ حضرت مرزا غلام احمد مسیح مؤود جو ہیں مجدد زمانہ وہ
چھوتے ہیں، باقی لوگ اس کے میسج کو چھوتے ہیں۔ پال بننا پڑتا ہے، اگر یوں ہو جائے تو تب اس کی روحانیت کو چھوا جا سکتا ہے، اور اس کے اندر جو روشنی ہے وہ دلوں پر اترتی ہے۔ تو وہ روشنی اترنا جو ہے ان دی ریئل سینس جو ہے ٹچ دی ہولی قرآن، اس کا اصلی مقصد جو تھا آپ نے تب ہی پایا جب آپ نے اس کے ظاہری جتنی احکامات پر عمل کیا، جو آپ اور ہم سب سمجھیں گے، ہر کوئی سمجھے گا، نماز پڑھنی ہے، زکات دینی ہے، سچ بولنا ہے اور نیکیاں جتنی لسٹڈ ہیں وہ کرنی ہے، جو چیزیں مننا ہے ان سے مننا رہنا ہے، ہر کوئی سمجھے گا، اور جب یہ سمجھ کر اس پہ عمل نہیں کرے گا وہ تو افسوس کی بات، لیکن اگر اس کو سمجھ کے اس پہ عمل کرے گا تو پھر اس کے دل میں ایک خاص روشنی پیدا ہوگی، اس کے اندر ایک سمجھ پیدا ہوگی، اور وہ پھر اس کے اصلی جو معنی ہے وہ کو چھونے لگ جائے۔ حضرت صاحب نے سناتن دھرم میں یہ لکھا ہے کہ دنیا کے جو سگے دنیا، دنیا کے جو کتے ہوتے ہیں، دنیا سے لگاؤ رکھتے ہیں، حتیٰ کو یہ علوم نہیں ملتے، جس دل پر شیطان بولتا ہو وہاں روح القدس کیسے بولے گی؟ دنیاوی علوم پلید سے پلید انسان بھی حاصل کر لیتا ہے، اور فاسق اور فاجر بھی، مگر دینی علوم حاصل کرنے کے لیے تقویٰ اور طہارت کی ضرورت ہے۔ تو جو عدل المتقین کتاب کو کہا تھی متقیوں کے لیے ہدایت ہے، تو جو ولنگ ٹو گیٹ ہدایت ہوگا اسی کو یہ ہدایت ملے گی، جس کو ارزو نہ ہو، جستجو نہ ہو، جب وہ ارادہ ہی نہ کرے تو آگے کیسے بڑھے۔ کرامت الصادقین صفحہ 10 اور 11، دقائق تک وہ پہنچتے ہیں جو فطرت کے پاک ہیں۔ قرآن عام فہم بھی ہے اور ہر گلی نئے علوم بھی ظاہر کرتا ہے جو پاک فطرت لوگ حاصل کرتے ہیں۔ روحانی نعمت ایمان کے بعد کامل ایمان والے لوگوں کو ملا کرتی ہے۔ یہ پانچویں بات جو ہے وہ تنزیل من رب العالمین، جانوں کے رب کی طرف سے اتارا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جانوں کے رب ہے، رب تدریجن بتدریجن ترقی دیتا ہے، اور روحانیت بھی جو ہے وہ ترقی کرے گی سٹیجز کے تھرو۔ کسی نے یہ نہیں کہنا کہ میں کل سے متحرون بن جاؤں گا یا کل سے میں متقی بن سکتا ہوں، یہ ایک لائف لانگ اسٹرگل ہے، یہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ چیز ہے، اور جس کو ایران کے مشہور پوئٹ اور فلاسفر اور ولی اللہ جو تھے، حافظ شمس الدین محمود حافظ، انہوں نے خوب اچھا بیان کیا ہے کہ خدا تعالیٰ ہر ایک کو ملتا ہے، کبھی بازار میں جاتے جاتے مل جاتا ہے، کبھی کسی ایسی جگہ مل جاتا ہے جب آپ کہتے ہیں یا اللہ مدد، یا اللہ خیر کر، کبھی پکارنے میں آ جاتا ہے، کبھی بغیر پکارے ہی آ جاتا ہے۔ لیکن زندگی کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کبھی کبھی ملاقات ہو جائے، خاص کر جب آپ کو ضرورت ہو، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ایسی زندگی گزارو کہ خدا تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے دلوں میں گھر کر جائے اور ہمیشہ بھائی ہو۔ تو یہ بین الاقوامی پیغام تمام جانوں کے لیے اور تمام زمانوں کے لیے ہے، یہ قرآن کا ایک دعویٰ ہے، اور اس کا جو اثر ہے جوں جوں اس کی آیات ٹکڑوں ٹکڑوں میں اترتی نہیں، اسی طرح دیکھا گیا اس پر عمل کر کر کے لوگ جو ہیں وہ ولی اللہ بنتے گئے، اور جو صحابہ اکرام تھے جو تھا ان کو سب کو ایک سرٹیفکیٹ مل گیا کہ اللہ اس سے راضی اور اللہ سے راضی۔ تو یہ
ساتھ ثبوت بھی قرآن نے دیا، صرف ایک تھیوریٹیکل پروپوزیشن پیش نہیں کی بلکہ ساتھ یہ بھی کہا کہ عمل کر کے لوگوں کی زندگیاں بدلی اور تاریخ نے اس کو دیکھا اور اس کی گواہی دی۔ تو آج ان دنوں میں جب رمضان کے کچھ دن باقی ہیں اور ابھی بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نے بہت عبادت کا موقع عطا فرمایا ہوا ہے، ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ وہ رائیں عطا فرما دے، ہم گناہگار ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ گناہ ہمارے بخش دے، ہم پر رحم فرمائے اور ہمیں ان قرآن کی روحانی جو ہے اس کو چھونا وہ ہمیں نصیب کرے اور ہم اسے اصلی فائدہ جو ہے وہ اٹھا سکے۔ تو ہم آخر میں تمام بیماروں کے لیے دعا کریں گے، نماز میں اللہ تعالیٰ تمام کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ فوت ہو چکے ہیں اس سال یا کبھی بھی، ہمارے بزرگ جماعت کے بزرگ، اللہ تعالیٰ ان تمام کو بخشش عطا فرمائے اور اس جماعت کی حفاظت فرمائے اور اس کو اپنے اصلی مقصد کو پہچاننے میں مدد فرمائے اور ہر احمدی کو عمل والا احمدی بنا، اللہ تعالیٰ اس پاکستان ملک کو اپنی حفاظت میں لے لے، کیونکہ جن لوگوں کے ہاتھ میں ہیں وہ اس کے حفاظت کے اہل نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھ میں لے لے اور اس ملک کو بچائے رکھے اور ان لوگوں کو ہدایت کی راہ دکھا دے جو اس کو تباہ کرنے پر تلے ہوئے ہیں، اور جو ہماری عبادات ہوئی، ہماری دعائیں ہوئی محدود قسم کی، اللہ ان کو قبولیت عطا فرما دے اور اللہ ہمیں وہ نیکی عطا فرمائے کہ جس کے ذریعہ پر سے ہم قرآن کی اصلی سمجھ کر سکیں، ہمیں اسے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر اس کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پھر اس کو آگے عملاً پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ قبولیت کرے سب، اور ایک اصلی بات یہ ہے کہ جب روزے ختم ہو جائیں تو پھر بھی اللہ تعالیٰ سے یہ تعلق جو ہے اس کو چھوڑنا نہیں، آگے بڑھنا۔ بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات العظيمة الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك الرؤوف الرحيم۔ Thank you.